ویلکم ٹو شمسی ٹی وی ناظرین، تلنگانہ وقف بورڈ، جی ہاں، وقف بورڈ ہمیشہ سرخیوں میں بنا رہتا ہے۔ کبھی یہ خبریں آتی ہیں کہ وقف کی جائیدادیں لوٹی جا رہی ہے، تو کبھی یہ خبریں ہم تک موصول ہوتی ہیں کہ وقف کے اوپر جب کوئی خابض قبضہ کرتا ہے تو وقف بورڈ بے بس نظر آتا ہے۔ یہاں اسی سلسلے میں شہر حیدرآباد کے غیور مسلمان ایس سی ایس ٹی بی سی مائنورٹیز فرنٹ کے کنوینر جناب ثناء اللہ صاحب نے ایک سگنیچر کیمپین شروع کیا ہے۔ اس سگنیچر کیمپین کا مقصد یہ ہے کہ حکومت تک نمائندگی کی جائے کہ کے سی آر اقتدار میں آنے سے پہلے جو انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ وقف بورڈ کو کمشنریٹ میں تبدیل کیا جائے گا۔ وقف بورڈ کو کمشنریٹ میں تبدیل کیے جانے کے بعد کچھ امید رکھی جا سکتی ہے کہ وقف کی جائیدادوں کی کچھ حد تک حفاظت ہو سکے۔ اسی سلسلے میں ٹیم این جی اوز کے تلنگانہ صدر فہیم نے بھی اس مہم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ جی ناظرین، اس مہم کو خاص طور سے وقف کی جائیدادوں کے حفاظت کے لیے ریاست تلنگانہ میں بڑے پیمانے پر سپورٹ مل رہا ہے۔ یہ مہم تقریباً ایک مہینہ چلے گی اور اس مہم میں تقریباً لاکھوں کے قریب دستخطیں لے کر گورنر سے نمائندگی کی جائے گی، کے سی آر سے نمائندگی کی جائے گی، اور انہیں اپنا کیا ہوا وعدہ جو وہ بھول چکے ہیں اس وعدے کو دوبارہ یاد دلایا جائے گا اس وقت تک کہ وقف بورڈ کمشنریٹ میں تبدیل نہ ہو جائے۔ بنائیے لذیذ مزیدار نہاری اپنے گھر۔ جی ہاں، ہوٹل کی طرح مزیدار نہاری کا مسالہ پوٹلی مسالہ۔ یہ پایا پایا یہ پایا ایس ایچ مینار اسپیشل پوٹلی کا مسالہ اب آپ کے قریبی کرانے شاپ پر دستیاب ہے۔ پایا میاں یہ ہے وہ پایا، خالص حیدرآبادی دکنی پوٹلی مسالہ۔ جی ہاں، خورمہ، پایا، حلیم ہو کے نہاری استعمال کیجئے، ہوٹل کا مزہ اب آپ کے ہاتھ۔ تفصیلات کے لیے رابطہ پیدا کریں 9052597377، اور ایک نمبر نوٹ کریں 6301703777۔